العالمین مظلوم کی کربلا، آج کی شب جو مجلس ہے سلسلہ شہادت حضرت امام زین العابدین علیہ السلام، سب سے پہلے حضرت حجت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ میں تعزیت و تسلیت پیش فرماتے ہیں۔ عزیزان گرامی، سرکار سید الشہداء نے جو اپنے وطن مبارک مدینہ کو چھوڑا اور آپ کربلا تشریف لائے، تو آپ نے جو وصیت نامہ جناب محمد حنفیہ کو تحریر فرمایا تھا، جو خط ان کو لکھا تھا، جو لیٹر ان کی خدمت میں لکھا تھا، اس میں کربلا آنے کی تین وجوہات اور تین ریزنس آپ نے بیان فرمائے ہیں۔ میں نے کل تفصیل کے ساتھ عرض کیا تھا، اس میں پہلی چیز کیا ہے؟ اصلاح امت ہے، امت کی اصلاح کے لیے نکل رہا ہوں۔ اور دوسری چیز کیا فرمایا؟ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کے لیے نکل رہا ہوں۔ اور تیسری چیز کیا تھی؟ آپ فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ اور مرتضیٰ کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امت فاسد ہو چکی تھی، اس لیے اصلاح کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ امر بالمعروف پر عمل نہیں کیا جا رہا تھا، بری باتوں سے نہیں روکا جا رہا تھا، اس لیے سرکار سید الشہداء نے یہ اسٹیپ لیا اور یہ قیام کیا۔ تیسری چیز کا مطلب یہ ہے کہ سنت مصطفیٰ کو مٹایا جا رہا تھا، سنت مرتضیٰ کو ختم کیا جا رہا تھا، اس بنیاد پہ سرکار سید الشہداء کہہ رہے ہیں کہ میں احیاء سنت مصطفیٰ اور مرتضیٰ کے لیے نکل رہا ہوں۔ اگر مصطفیٰ اور مرتضیٰ کی سنت اور سیرت زندہ ہوتی تو سرکار سید الشہداء کو یہ کہنے کی ضرورت درپیش نہ آتی کہ میں سنت مصطفیٰ کو زندہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں اور سنت مرتضیٰ کو زندہ کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ عزیزان گرامی، جس امام مظلوم کی آج شب شہادت ہے، اس کے بارے میں سب سے پہلے کچھ چیزیں جان لینا بے انتہا بچوں کے لیے ضروری ہوگا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارا امام کب پیدا ہوا، کب پیدا ہوا ہمارا چوتھا امام؟ 15 جمادی الاولی عربی کیلنڈر کے اعتبار سے پانچواں مہینہ ہے جمادی الاولی۔ آپ محرم سے جوڑیے، کاؤنٹ کیجیے گا، 15 جمادی الاولی 38 ہجرہ میں آپ پیدا ہوتے ہیں چوتھے امام۔ آپ کی شہادت کب ہوتی ہے؟ 25 محرم 95 ہجرہ۔ 38 ہجرہ سے 95 ہجرہ آپ کاؤنٹ کیجئے کتنا ہوتا ہے؟ 57 ایئرس چوتھے امام آپ کے اور ہماری اس دنیا میں زندہ ہیں۔ صرف 57 برس امام مظلوم اس دنیا کے اندر زندہ ہے۔ آپ کے والد محترم بخوبی آپ جانتے ہیں سرکار سید الشہداء ہیں، اور والدہ گرامی جناب شہر بانو سلام اللہ علیہ ہیں۔ عزیزان گرامی، امام سجاد کا حقیقت میں نام کیا ہے؟ آغاز کر رہا ہوں گفتگو، نام کیا ہے آپ کا؟ آپ کا نام ہے علی، اور آپ کے القابات کیا ہیں، آپ کے ٹائٹلز کیا ہیں؟ جو آپ کے القاب ہیں، جو آپ کو ٹائٹلز دیے گئے ہیں، وہ آپ کا امتیاز رکھتے ہیں، وہ آپ کی خصوصیت رکھتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے دو آیتیں پڑھوں گا، اس کے بعد بیان کروں گا کہ سرکار سید الشہداء کے اس بیٹے کی خصوصیت کیا ہے۔ آئیے قرآن مجید کی سیر کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ فَقَعُوا لَهُ ساجدین۔ کیا فرمایا پروردگار عالم نے ملائکہ سے؟ جب میں اس آدم کے پتلے میں روح پھونک دوں اپنی، تو تم سب کے سب ساجدین ہو جانا۔ توجہ دیجیے گا، کب
کہا پروردگار عالم نے؟ توجہ دیجئے گا قرآن کی سائد کی طرف، کب کہا پروردگار عالم نے کہ آدم کو سجدہ کرو؟ ملائکہ سے کب کہا؟ اِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، روح داخل کرنے کے بعد، روح پھونک دینے کے بعد آدم کو سجدہ کرنا ہے، جب تک اس میں روح داخل نہیں ہوگی وہ ایک پتلا ہے، اسٹیچو ہے، اس کے اس کو آپ سجدہ نہیں کرنا. کیوں ایسا ہے؟ پروردگار عالم یہ کہے گا اگر روح پھونکنے سے پہلے آدم کو سجدہ کرا دیا تو پھر لوگوں کے درمیان بت پرستی رائج ہو جائے گی، کہ بھائی بت کے سامنے، آدم کے سامنے ملائکہ کو سجدہ کرایا، لہذا پروردگار عالم نے پہلے کیا کہا؟ میں اپنی روح پھونکوں گا، اس کے بعد تم سب کے سب ساجدین ہو جائیں، تاکہ کل کوئی یہ نہ کہے کہ پتلے کے سامنے عبادت کرائی جا رہی تھی. تو کیا کہا؟ کہ جب میں اپنی روح اس میں پھونک دوں گا تو تم سب ساجدین ہو جانا، سجدے کرنے والوں میں سے ہو جانا. دوسری آیت ہے قرآن مجید کی، پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ انبیاء کی آیت ہے، وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ إِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ كَانُوا لَنَا عَابِدِينَ. کیا کہا پروردگار عالم نے؟ کہ بنی اسرائیل کے انبیاء کے عہدے کو اور مرتبے کو جب ہم نے بڑھایا تو کیا کیا؟ ہم نے ان کو امام بنا دیا. یعنی انبیاء کے مرتبے کو جب پروردگار عالم نے بڑھایا تو کیا کیا؟ آئمتن ان کو امام بنا دیا. امام بنایا تو کیا کیا پروردگار عالم نے؟ پھر ہم نے ان کی طرف وہی نازل کی. کیا وہی نازل کی؟ کہ تم خیرات کرو، نماز قائم کرو، زکات ادا کرو. کیوں مرتبے کو انبیاء کے بڑھایا؟ پروردگار عالم نے فرمایا کانو لنا عابدین، ہم نے ان انبیاء کے مرتبے کو اس لیے بڑھایا کیونکہ وہ سب کے سب عابدین تھے، عبادت گزار تھے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پروردگار عالم جب ملائکہ کے مرتبے کو بڑھاتا ہے تو ملائکہ ساجدین کہلاتے ہیں، پروردگار عالم جب انبیاء کے مرتبے کو بڑھاتا ہے تو انبیاء عابدین کہلاتے ہیں. اب میں اپنے اس امام کو کہاں پر لے کر کے جاؤں؟ جب میرا یہ چوتھا امام فرشتوں کی صف میں آتا ہے تو سید الساجدین کہلاتا ہے، انبیاء کی صف میں آتا ہے تو زین العابدین کہلاتا ہے. درود پڑھ دے محمد والا. فرشتے ساجدین ہیں تو سردار کون ہے؟ سید الساجدین، ان کا سردار چوتھا امام. انبیاء عابدین ہیں تو چوتھے امام کیا؟ زین العابدین. یعنی لفظوں کو بدل کر یہ کہوں کہ زین العابدین انبیاء کی زینت ہیں، انبیاء سب کی زینت ہے، اور جو انبیاء کی زینت ہے اسے زین العابدین کہا جاتا ہے. اب جو سجدہ کرنا پسند نہیں کرتا، جو عبادت کرنا پسند نہیں کرتا، عزاداری کر لو کافی ہے، عبادت کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ آپ مجھے بتائیے، اب جو سجدہ نہیں کرے گا تو کیا زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام اس کے سید ہوں گے جو سجدہ نہیں کرتا؟ بھائی سجدہ کرنے والوں کے سردار کو زین العابدین کہا جاتا ہے. اب اگر کسی نے سجدہ نہ کیا بھی اس کا سردار کون ہوگا؟ خود تلاش کر لیجئے. عبادت کرنے والوں کی زینت ہے زین العابدین، اگر ہم عبادت نہیں کرتے زین العابدین سے بڑا کوئی عزادار تھا؟ چوتھے امام سے بڑا کوئی عزادار تھا؟ مگر چوتھے امام جتنے بڑے عزادار تھے اتنے ہی بڑے عبادت گزار بھی تھے. درود پڑھتے محمد والے. خاصیت سنی امام زین العابدین، ان کا ایک ٹائٹل ہے آدم آل محمد، یعنی آل محمد میں آدم ہیں یہ، آدم آل محمد. وہ آدم اول ہیں جو سب سے پہلے آئے، اور یہ چوتھا علی کیا ہے زین العابدین؟ یہ آدم آل محمد ہیں، وہ آدم بشریت ہیں، یہ آدم آل محمد ہیں. مگر دونوں میں ایک بنیادی فرق پایا جاتا ہے میرے عزیزوں، آدم
آدم بشریت ہیں تو بشریت میں خیر اور شر دونوں پایا جاتا ہے، مگر زین العابدین آدم آل محمد ہیں تو یہاں پر صرف خیر ہی خیر پایا جاتا ہے، شر نہیں پایا جاتا. درود پڑھ دے محمد و آل محمد پر. تیسرا ٹائٹل کیا ہے؟ جلدی جلدی میں آگے پڑھنا چاہوں. تیسرا کیا ہے؟ سنچار. کیا مطلب ہے سنچار کا؟ ہمیشہ سجدہ کرنے والا. سنڈے سنڈے والی عبادت نہیں تھی، تھرسڈے اور جمعرات والی صرف عبادت نہیں تھی، یہ عبادتیں چرچ میں ہوتی ہیں، اہل بیت کے گھرانے میں فل ٹائم عبادت ہوتی ہے. یاد رکھیے گا، یہاں پر کوفہ سسٹم نہیں ہے. دل میں آیا یہ لے لیا، دل میں آیا یہ لے لیا، یہ اچھا نہیں لگا تو رخصت کر دیا. فل پیکیج ہے، اگر چاہیے تو فل لیجیے، نہیں چاہیے عزیز گرامی پھر رخصت ہے. یہاں پر اس کا علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. سجاد کا مطلب کیا ہے؟ سجاد جو ہمیشہ سجدہ کرتا ہوں، ہمیشہ سجدہ کرتا ہوں. تو آپ مجھے یہ بتائیے، کیا امام علی سجدہ نہیں کیا کرتے تھے؟ کیا امام حسین سجدہ نہیں کیا کرتے تھے؟ تو پھر ان کا لقب سجاد کیوں نہیں ہوا؟ کہا بھائی آرام میں اور راحتوں میں سجدہ کرنا الگ ہے، مگر تکلیفوں میں سجدہ کرنا الگ ہے. زین العابدین نے تکلیفوں کے اندر سجدے کیے تھے، ایک ریزن یہ ہے. دوسرا ریزن کیوں کہا ہے نے سجاد؟ کہا جب بھی کوئی نعمت ان کو مل جایا کرتی تھی فوراً پروردگار عالم کا سجدہ کیا کرتے تھے. روایت میں پڑھ رہا تھا کہ ایک مرتبہ بازار میں آپ کو کوئی نعمت ملی، فوراً بازار میں سجدہ چلے گئے، جناب زین العابدین سجدے میں چلے گئے. ایک شخص آگے بڑھا، پڑھنے کے بعد کہا اگر سجدہ کرنا ہی تھا تو بیت الشرف تشریف لے جاتے، مسجد پیغمبر میں تشریف لے جاتے، وہاں پر جا کر سجدہ کر لیتے، بازار میں سجدہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ چوتھے امام نے ارشاد فرمایا کیا تو اس بات کی گارنٹی لے سکتا تھا کہ میں گھر تک پہنچتے پہنچتے زندہ رہتا؟ کیا مجھے اس بات کا یقین تھا کہ میں مسجد جاتے جاتے زندہ رہ جاتا؟ مجھے حکم ہے نعمت جب ملتی چلی جائے تم سجدے کرتے چلے جاؤ. درود پڑھ دے محمد و آل محمد. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے القابات ہیں، ان کی خصوصیات دی گئی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کو. اب سنیے امام سجاد کی سیرت عزیز گرامی، یہاں پر سے جو میں نے القاب آپ کے سامنے اپنے بچوں کے لیے عرض کر دیا گیا کہ کیا کیا ٹائٹلز ہیں. نام کیا ہوا؟ علی. لقب کتنے ہیں؟ زین العابدین، سید الساجدین، اس کے بعد عابد. البتہ یہاں پر ایک چیز اور میں تصریح کر دیتا ہوں اپنے بچوں کے لیے، ہم کہتے ہیں عابد بیمار. آپ مجھے بتائیے کیا ہمیشہ چوتھے امام بیمار رہتے تھے تو ہم کہتے ہیں عابد بیمار؟ نو محرم شب عاشور چوتھے امام بیمار ہو گئے تھے، وہ مسئلہ تھی، مگر کچھ دن بیمار تھے، اس کے بعد امام چاروں بیمار نہیں تھے. ایسے تو امام حسن بھی بیمار ہوئے، امام حسین بھی بیمار ہوئے، اسی لیے سورہ دہر نازل ہوا تھا. تو پھر عابد کیوں نہیں کہا جاتا دوسرے اماموں کو بیمار؟ تو یہ کانسیپٹ بالکل غلط ہے میرے عزیزو، یاد رکھیے گا. کوئی لقب اگر ایتھونٹک کتاب میں ملے مجھے بلا کر کے دکھا لیجیے گا، ہاتھ چھوڑ دوں گا. کہیں نہیں دکھا سکتے، پوری ایتھونٹک کتابوں کے اندر کہیں چوتھے امام کا لقب عابد بیمار ہو کہیں نہیں دکھا سکتے آپ، ایتھونٹک کے اندر کہیں بھی نہیں ہے عابد بیمار. امام زین العابدین تو یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گفتگو کر رہے تھے شام کے دربار میں، یزید کے دربار میں. بیمار آدمی کی شجاعت کہاں شجاعت ہوتی بیمار آدمی کے اندر؟ امام سجاد کچھ ٹائم کے لیے بیمار تھے عزیز گرامی، سمجھنے کی ضرورت. لہذا عابد بیمار کوئی لقب نہیں ہے چوتھے امام کا، کوئی لقب نہیں چوتھے امام عابد بیمار. یہ ہم نے اپنے دل سے لقب کیا ہے عابد بیمار، کسی فارسی عربی کتاب کے اندر یہ کوئی ایسا ٹائٹل اور کوئی لقب ہے ہی نہیں امام سجاد، یاد رکھیے گا. ورنہ دوسرے امام بھی بیمار ہوئے ان کے لیے ہم نے کبھی نہیں کہا ہے، لہذا ایک ٹائٹل ہے کیا سجاد. اب آئیے سیرت دیکھیے امام کی. امام چھوٹے سے ہیں، 5 سال کی عمر نہیں ہوگی امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام، سمجھ گئے ابھی ہم کربلا کو سمجھنا شروع ہے، 5 سال کی عمر مبارک، اس سے زیادہ نہیں ہے.
हमारे घर का 5 साल का बच्चा क्या करता है और अहले बैत के घराने का 5 साल का बच्चा क्या करता है? उम्मत के बूढ़े अहले बैत के बच्चों का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। इब्राहिम इब्ने अदहमे कूफी रिवायत कर रहा है, जिसकी उम्र 90 साल है, 90 years old, काजियुल कुजात है बनी उमैया के। यहां पर काजियुल कुजात समझते चीफ जस्टिस का ओहदा है उसके पास, बड़ी लंबी दाढ़ी है, सफेद दाढ़ी है उसके। वो प्रोटोकॉल के साथ निकला है कूफे से, फौजी साथ है, सिपाही साथ है, और वो मदीने की जो मीकात है कि जहां पर एहराम बांधा जाता है, उसने उस रास्ते को क्रॉस किया, वहां से निकला। वो कहता है कि मेरी निगाह एक बच्चे पर पड़ी, लग रहा था कि बच्चा 4 साल या 5 साल का है, इससे ज्यादा नहीं है, मगर मैंने क्या देखा, उस बच्चे ने एहराम पहना हुआ था। कहा जैसे ही मेरी आंखें उस बच्चे पर पड़ी तो मैं तो हैरान हो गया, मैंने जिंदगी में 90 साल का हो चुका था, इतने छोटे बच्चे को हालत एहराम में मैंने देखा था। काम उसके नजदीक गया और जाने के बाद मैंने उस बच्चे से सवाल किया, ये बताओ कि तुम्हारे ऊपर तो हज भी वाजिब नहीं है, फिर तुम मक्के शरीफ क्यों जा रहे हो हज करने के लिए? अब ये जवाब सिर्फ अहले बैत के घराने का बच्चा दे सकता है, उम्मत के घराने का बच्चा ऐसा जवाब नहीं दे सकता। क्या जवाब दिया? कहा जिस माँ ने मुझे पाला पोसा है। एक बात और यहां पर बता देता हूं, इमाम सज्जाद 10 दिन के थे जब इनकी वालदे गिरामी का इंतकाल हो गया था, 10 दिन के, और शहर बानो दुनिया से गुजर गई जब ये 10 दिन के थे। इनको पाला पोसा इमाम की दूसरी जो अजवाज थी, जो दूसरी बीवियां थी इमाम हुसैन, दोनों ने उनको पाला पोसा इमाम सज्जाद। दादा क्या फरमा रहे हैं आप? आप फरमा रहे हैं कि मेरी माँ जिसने मुझे पाला है, जिसने मुझे पोसा है, जब घर में वो खाना बनाती है तो जब बड़ी लकड़ियों को जलाती है तो बड़ी लकड़ियों के साथ साथ छोटी लकड़ियां भी जल जाती हैं, बड़ी लकड़ियों के साथ साथ छोटी लकड़ियां भी जल जाती हैं। तू क्या समझता है कि क्या सिर्फ बड़े लोगों को ही मौत आती है, बच्चों को मौत नहीं आती? अरे मैं इसलिए अल्लाह के घर की जियारत के लिए जा रहा हूं, कहीं ऐसा ना हो कि मौत आ जाए, मैं मर जाऊं, अल्लाह के घर की जियारत ना कर पाऊं। छोटा सा बच्चा, अगर फिक्र देखिए तो इसका ताल्लुक कर्बला से, उम्मती नहीं है ये, इमाम का बेटा है और खुद इमाम है और इमाम का बाप है ये, इसकी फिक्र देखिए। क्यों कर्बला से जुड़ गया तो फिक्र बदल जाएगी ना, जिसका ताल्लुक सकीफा से होता है उसकी फिक्र अलग होती है, जिसका ताल्लुक गदीर से होता है उसकी फिक्र अलग होती है। सुभान अल्लाह, याद रखिएगा। लिहाजा जब इब्राहिम इब्ने अदहमे कूफी ने यह जवाब सुना तो कहता है कि मैं तो हैरत में पड़ गया कि कहां ये बच्चा और कहां इसने समंदर बहा दिए इल्म के, इतना बड़ा जवाब दिया, मैं तो चीफ जस्टिस हूं, मैंने तो कभी उम्मीद नहीं रखी थी। उसके बाद वो कहता है कि साहब साधे ये बताओ, तुम्हारे हाथ में मैं कोई सामान नहीं देख रहा हूं, तुम्हारे पास सवारी नहीं है और तुम तो बच्चे हो, खानाए काबा पता नहीं तुम पहुंच भी पाओगे कि नहीं पहुंच पाओगे, तुम तो बच्चे हो, मालूम नहीं पहुंच भी पाओगे नहीं पहुंचे, तुम्हारे पास सामान क्या है? अब इस छोटे से बच्चे ने क्या कहा? छोटे से बच्चे ने कहा ज़ादी तक्वाया, मेरा सामान मेरा तक्वा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वर राहलती रिजलाया, मेरी सवारी मेरे ये दो पैर हैं। वह कसदी मौलाया, और मेरा इरादा मेरा मौला है, मैंने अपने मौला का इरादा किया है। इसने कहा आपको यकीन है साहब सादे कि आप मक्के पहुंच जाएंगे, खाने काबा पहुंच जाएंगे? अब देखिए क्या फरमाया इस बच्चे ने, इस बच्चे ने फरमाया, कहता है कि अलैया असही व इत्माम मिनल्लाह, मेरा काम कोशिश करना है, कोशिश को पूरा करना अल्लाह का काम है। खुद पढ़ते मोहम्मद व आले मोहम्मद। अली के दुश्मनों ने घर बना लिए, महल्ले बना लिए, शहर बना लिए, मुल्क बना लिए,
علی کے دشمن اگر نہیں بنا پائے تو یہی نعرہ نہیں بنا پائے. ان کے پاس کوئی نعرہ نہیں ہے. نعرے حیدر یا علی. ہر چیز مل جائے گی ان کے پاس مگر نعرہ نہیں ملے گا, کیونکہ نعرہ ان کا ملتا ہے جو غیر فرار ہوتے ہیں, فراریوں کے نعرے نہیں ہوا کرتے. ضرور پڑھتا ہے محمد والے کرنا میرا کام ہے اور کوشش کو پورا کرنا اس کا کام ہے. جب ابراہیم ابن ادم کوفی نے سنا حیرت میں پڑ گیا. کیا فرمایا؟ کہنے لگا آپ کے ہاتھوں میں کھانا نہیں دیکھ رہا ہوں, کھانے پینے کی چیزیں آپ کے ہاتھوں میں نہیں دیکھ رہا ہوں, آپ جا رہے حج کرنے کے لیے. 5 سال کا بچہ ہے, مگر کیا جواب دیا؟ کیا کہا تم نے؟ کہا تمہارے پاس کھانا نہیں دیکھ رہا ہوں, کھاؤ گے کیا؟ فرمانے لگا 5 سال کا بچہ کہ اے بزرگ یہ بتا, جب انسان کسی کے گھر مہمان ہوتا ہے سبحان اللہ تو کیا وہ کھانا لے کر کے جاتا ہے یا اس کو کھانا میزبان کھلاتا ہے؟ سبحان اللہ یہ توکل ہے اس بچے کا. کہنے لگے کہ یہ بتاؤ کہ تم ہو کون؟ یہ کہتا ہے ابراہیم ابن ادم کہ یہ کہہ کر کہ میں تھوڑا پیچھے ہٹا, میرا لشکر آ رہا تھا کہ میں نے کیا دیکھا, ایک سفید ریش بزرگ نورانی شخصیت آتی ہے اس بچے کے پاس اور آنے کے بعد کہتی ہے تفضل یا سیدی, تشرف یا سیدی, تقدم یا سیدی. ہاتھوں کو چومتا ہے اس بچے کے, بزرگ آدمی نورانی آدمی ہاتھوں کو آ کر چوم رہا ہے, اسے سوال کر رہا ہے. یہ بچہ اس کو مطمئن طرح جواب دے رہا ہے. کہا میں نزدیک آیا, میں تو حیرت میں پڑ گیا. کہاں یہ بچہ اور کہاں وہ بزرگ؟ یہ بزرگ سوال کر رہا ہے, یہ بچہ جواب دے رہا ہے, وہ مطمئن ہو رہا ہے. کاش ابراہیم ابن ادم کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ امتی کا بچہ نہیں ہے, یہ تیرے گھرانے کا بچہ نہیں ہے. کہا کہ ایک مرتبہ میں اس بچے کے پاس آیا اور بچے کے پاس آنے کے بعد کا من ہوا ومن انتا, وہ کون تھا تم کون ہو؟ تو ایک مرتبہ اس نے کہا انا زین العابدین وہوا کانا خضر النبی, میں تو حسین کا بیٹا زین العابدین ہوں اور وہ خضر نبی تھے. کہا کیوں آئے تھے خضر نبی تمہارے پاس؟ کہنے لگا وہ 5 سال کا بچہ, امام فرمانے لگے کہ پروردگار عالم نے اس کو حکم دیا ہے خضر کو کہ اہل بیت میں سے کسی بھی فرد کے پاس جاؤ اور جانے کے بعد اس کے حال چال بھی پوچھا کرو اور تمہارے پاس جو سوال رہے اس کا جواب بھی اس سے لیتے رہنا. لہذا یہ خضر نبی میرے پاس آئے ہیں میرے حال چال پوچھنے کے لیے اور مجھ سے سوالات کرنے کے لیے, میں نے ان کو جوابات دیے ہیں. کون ہے خضر؟ خضر ہے نبی. کون ہے خضر؟ خضر نبی. جو موسیٰ کو پڑھانے والا ہو اسے خضر کہا جاتا ہے, جو خضر کو پڑھائے اسے زین العابدین کہا جاتا ہے. خود پڑھ دے محمد وال. اب مت کہنا 5 سال کا, اگر کوئی 9 سال کا ہے, 3 سال کا ہے, 4 سال کا, اتنے کم عمر میں اس کو امام کیسے بنا دیا؟ کیسے امام بنا دیا؟ یہ تو 5 سال کے مدینے سے مکہ آئے ہیں حج کرنے کے لیے, جیسا دیکھ رہا ہے ابھی امام نہیں ہیں, امام کے بیٹے ہیں صرف. ابھی یہاں پر یہ ابھی تو امام حسین علیہ السلام موجود ہے, وہ امام یہاں پر آپ نے بلایا تھا. فرمایا یہ سیرت, یہ علم, یہ شجاعت اس کے اندر پائی جا رہی ہے, زائر العابدین کے اندر پائی جا رہی ہے. کسی کے اندر ایسا؟ اگر کوئی ایسا بچہ امتیوں میں پایا جاتا ہو تو لے کر کے آؤ. یہ بچہ, یہ کردار صرف اہل بیت کے گھرانے میں پایا جاتا, باقی کہیں پہ بھی نہیں پایا جاتا. عزیزان گرامی, امام سجاد نے اپنی زندگیوں کے اندر کیا کیا ہے ملاحظہ کیجیے. ہم امام کسے مانتے ہیں, کسے کہتے ہیں امام, اور امام کو مانا کب جائے گا؟ ان شرطوں کے ساتھ. ایک لفظ ہے امام, ایک لفظ ہے شیعہ. امام جو آگے ہوتا ہے اور شیعہ جو پیچھے ہوتا ہے. اب اگر شیعہ آگے بڑھ جائے تو بھی کوئی شیعہ نہیں ہے امام کے. امام جو آگے ہو, اسی لیے تو نماز پڑھاتے امام صاحب ان کو کہتے ہیں, کیونکہ وہ آگے ہیں, اور جو ان کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں ان کو کہتے ہیں شیعہ. اسی لیے کوئی مر جاتا کہتے ہیں تشیع جنازہ میں جا رہے ہیں. تشیع جنازہ کا مطلب کیا؟ جنازے کے پیچھے پیچھے چلنا, یہ مستحب ہے. جنازے کے آگے نہیں چل سکتے آپ, مکروہ ہے. اس لیے پیچھے پیچھے چلی جنازے کے.
آپ شیعہ ہیں جنازے کے، تو پیچھے پیچھے چل رہے ہیں آپ جنازے کے. کسی کو بھی مکتب اہل بیت میں جب امام مانا جائے گا تو دو گواہیاں ہونی چاہیے، دو وٹنس ہونے چاہیے. جب مانا جائے گا کہ یہ امام ہیں، جب دو گواہی ہوں گی، علی امام ہیں، رسول نے گواہی دی، حسن نے تائید کی، علی کے پیچھے نماز پڑھ کے یہ امام ہے. رسول نے کہا علی امام ہے، تصدیق کی، تائید کریں گے حسن پیچھے نماز پڑھ کے. اب کتنے معصوم آ گئے؟ دو معصوم نے یہاں پر تصدیق کر دی، وٹنس لے کر آئے، گواہی دے دی. دو معصوم نے، رسول معصوم، امام حسن معصوم. کیا کہا؟ کہ علی امام ہے، گواہی امام رسول نے دی اور یہاں پر امام حسن نے دی. اس کے بعد امام حسین امام ہے، کس نے کہا؟ امام حسن نے کہا. زین العابدین نے امام حسین کے پیچھے نماز پڑھی، تائید کر دی یہ میرا بابا امام ہے. سلسلہ چلتا گیا، امام محمد تقی ہے امام. توجہ دیجیے گا، امام محمد تقی امام ہے. آٹھویں امام نے کہا کہ یہ امام ہے، دسویں امام نے پیچھے نماز پڑھ کے تائید کر دی امام محمد تقی امام ہے. اس کے بعد دسویں امام نے کہا، گیارہویں جو حجت ہے وہ امام ہے. کہا کس نے؟ دسویں امام نے کہا. گیارہواں امام کیا ہے؟ امام حسن عسکری امام. مہدی دورہ نے پیچھے نماز پڑھ کے بتا دیا کہ یہ امام ہے. اب آئے گیارہویں امام، گیارہویں امام نے کہا کہ یہ مہدی امام ہے. بھائی ایک معصوم کی اسٹم لگ گئی کہ مہدی امام ہے، مگر اب تائید کے لیے کون ہے جو کہے کہ یہ امام ہے؟ کون کہے گا اب یہ امام ہے؟ خدا کہے گا، اسی لیے عیسیٰ کو بٹھا رکھا ہے تاکہ وہ آئے تو پیچھے نماز پڑھے گا. حسن عسکری کہے گا امام ہے، عیسیٰ پیچھے نماز پڑھ کے بتائے کہ واہ ان یہ امام ہے. درود پڑھ دے محمد وعلا. اس لیے جناب عیسیٰ کو زندہ رکھا ہوا ہے. یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عیسیٰ صدقہ امام میں زندہ ہے. جو آج زندہ ہے جناب عیسیٰ صدقہ امام میں زندہ ہے. آئیے بڑھیا امام کے پاس، توجہ دیجیے، امام زین العابدین تک جانا ہے اور پھر میسج دینا ہے کہ کربلا کو کیسے امام زین العابدین نے پہنچا دیا. اس ماحول کے اندر ابھی میں آپ کو مثالیں دوں گا، ایسا ماحول تھا ہی نہیں کہ کوئی انسان بول بھی سکے. تو پھر یہ کربلا آگے بڑھ کیسے گئی؟ جب مثالیں آئیں گی توجہ دیجیے گا. آئی بڑھیا اس کے پاس، مولا علی کے پاس آئی اور آنے کے بعد کہتی ہے یا علی، توجہ دیجیے گا، امام چاروں تک جانا، کہنے لگی یا علی جیسے آپ ہیں آپ کے بعد ویسا ہی اگر کوئی ہوگا تو میں اس کو مان لوں گی. جیسے آپ ہیں ویسے ہی آپ ہی کے جیسا کوئی ہونا چاہیے، تو کوئی نشانی دے دیجیے مجھے تاکہ جب میں وہ نشانی دیکھوں گی تو پہچان لوں گی کہ جیسے آپ ہیں ویسے ہی وہ ہیں، تو میں اس کے پیچھے پیچھے چلوں گی. امام علی نے کیا فرمایا؟ کا پتھر اٹھا، پاس میں پڑا ہوا پتھر تھا، پتھر اٹھا کے لے آؤ، پتھر لے کر کے آئے. اب جب پتھر امام کے ہاتھوں میں آیا، توجہ دیجیے گا، امام علی نے کیا کیا؟ انگوٹھی کا جو یہ نگینا ہوتا ہے، انگوٹھی کو پتھر میں ایسے گاڑ دیا جیسے عباس نے پتھر میں علم گاڑ دیا تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ، قوت حیدری دیکھیے. پتھر کے اندر انگوٹھی کو مارا تو یہ نگینا چھپ گیا پتھر کے اندر اور نقش علی پتھر کے اوپر آ گیا. ابھر کر کے نقش علی پتھر پر آ گیا. جیسے ہی پتھر پہ نقش علی آیا، انگوٹھی کا نقش آیا، فوراً اس بوڑھی عورت نے پتھر کو یہ چومنا شروع کر دیا. کہا بھائی تم کیوں چوم رہے ہو پتھر کو؟ کہا یہ پتھر کو میں اس لیے چوم رہی ہوں کیونکہ یہ پتھر میری نجات کا ضامن بن جائے گا. کہا تمہاری نجات کا ضامن کیسے بن جائے گا؟ کہا چونکہ علی نے اس پہ نقش کر دیا. ارے جو علی پتھر کی قسمت بدل سکتا ہے تو کیا وہ بشر کی قسمت نہیں بدل سکتا؟ جو علی پتھر کی قسمت بدل سکتا ہے تو کیا بشر کی قسمت نہیں بدل سکتا؟ تاریخ کہتی ہے چلی بڑی عورت ہے امام سجاد تک آنا ہے. چلی عورت آئی امام حسن کے زمانے میں، امام علی چلے گئے، امام حسن کا زمانہ آیا. دور سے پتھر دکھایا، کہا پہچانتے ہو اس پتھر کو؟ امام حسن نے فرمایا میرے نیک باپ کا نیا اور نقش اور نیک نقش ہے.
میرے باپ کا نقش ہے, کیسے نہیں پہچانوں گا اس کو میں. ایک مرتبہ تاریخ کہتی کہ یہ بوڑھی عورت امام کے پاس ہے اور آنے کے بعد کہا کہ جیسے پہلے نے نقش کیا تھا تم بھی ویسے نقش کر دو امام معلوم نہیں. تاریخ کہتی کہ امام حسن نے اس پتھر کو لیا, لاؤ پتھر لاؤ. اب جو ایک مرتبہ امام حسن نے ہاتھ کو اٹھایا وہ بوڑھی عورت سجدے میں گر گئی. امام نے کہا ابھی تو میں نے انگوٹھی کا نقش بھی نہیں کیا, پتھر کے اوپر سجدے میں کیوں گر گئی؟ کہا میں سمجھ گئی تو وہی پہلے والا ہے. کہا کیسے سمجھ گئی؟ کہا تو نے ہاتھ بالکل ویسے ہی اٹھایا ہے جیسے پہلے والے نے اٹھایا تھا. سبحان اللہ, تیرا ہاتھ بالکل ویسے ہی اٹھا جیسے پہلے والے کا اٹھا تھا. بس ایک مرتبہ امام حسن علیہ السلام نے کیا کیا, پتھر کو لیا, نقش کیا, چلنے لگی. جب چلنے لگی امام نے جملہ پوچھا اس سے, اے معظمہ, اے ضعیفہ, اے بوڑھی عورت, یہ بتا میرے بابا نے اس پتھر پر نقش کیا تھا؟ کہا بالکل میں نے نقش کیا. کہاں نقش کیا؟ کہا یہ بتا دونوں نقش میں کوئی فرق ہے؟ کہا تل کے برابر بھی فرق نہیں پایا جاتا. کہا اگر دونوں نقش میں فرق نہیں ہے تو امت کو جا کر کے کہہ دینا جب میں حسن اپنے بابا کے نقش کو بھی مٹنے نہیں دیتا تو پھر دین کو کیا مٹنے دوں گا. درود پڑھ دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام کو کہاں بدل دوں گا؟ اسلام کو کہاں مٹنے دوں گا؟ چلیے امام حسن کا بھی زمانہ گزر گیا, اب آئی تیسرے امام کے زمانے میں. پہچانتے ہو یہ کیا ہے؟ امام نے کہا نزدیک آؤ, نزدیک آؤ ہمارے. نزدیک آئی, کہا اب تک تو سوال کرتی آئی تھی, اب ہم تو اس سے سوال کریں گے. انہیں میرے بابا سے سوال کیے, میرے بھائی حسن سے سوال کیے, اب میں تجھ سے سوال کروں گا. کہا کریے سوال. کہا یہ بتائیں آنے سے پہلے کہیں اور گئی تھی؟ کہاں گئی تھی؟ کہا کیوں گئی تھی اور گئی کہاں تھی؟ کہا جو آپ کے مقابلے میں ہیں ان کے یہاں پر بھی میں گئی تھی. کہا کیوں گئی تھی وہاں پر؟ کہا گئی اس لیے تھی تاکہ اصلی اور نقلی کا فرق پتا چل جائے, اصلی کون ہے اور نقلی کون ہے. امام نے فرمایا لاؤ ہم بھی نقش کر دیتے ہیں. تاریخ بتاتی ہے امام حسین علیہ السلام نے پتھر کے اوپر نقش کیا. جب پتھر پہ نقش ہو گیا تو امام نے پوچھا تو دربار میں گئی تھی؟ ہاں بولا میں تو گئی تھی اصلی اور نقلی کا فرق محسوس کرنے کے لیے. آپ اصلی ہیں, پتہ چل گیا آپ نے وہی نقش کیا جو علی اور حسن نے کیا تھا. کہا اچھا ایک بات بتا مجھے, جب تم وہاں گئی تھی تو انہوں نے کچھ کیا تھا؟ کہنے لگی یہ معظمہ جب میں دربار میں پہنچی تھی دو کام کیے تھے. کہا کیا کیے تھے دو کام؟ کہا آپ کا نقش مٹانا چاہتے تھے, اپنا نقش جمانا چاہتے تھے. امام نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہا آپ کا نقش مٹا نہ سکے, اپنا نقش جما نہ سکے. درود پڑھ دے محمد والے محمد. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اب امام حسین کا زمانہ بھی چلا گیا, توجہ دیجیے گا, جلدی جلدی عرض کر رہا ہوں, چلا گیا. اب آیا چوتھے امام کا زمانہ, چوتھے امام کا زمانہ ہے. تاریخ کہتی چوتھے امام مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے, مسجد میں داخل تھے, رکوع میں تھے چوتھے امام, رکوع کی حالت میں چوتھے امام. وہ آئی, آنے کے بعد اس نے سوال کیا امام سے, کیا آپ امام برحق ہو؟ اب امام نماز پڑھ رہے ہیں, حالت رکوع میں امام نے کوئی توجہ نہیں, امام تو وہاں ہوتے ہیں جب نماز پڑھتے ہیں, امام نے کوئی توجہ نہیں کی. یہ مسجد سے نکلنے لگی اور نکلتے ہوئے کہا پروردگار گواہ رہنا آئی تھی مگر امام برحق کون ہے؟ یہ تو نماز پڑھ رہا ہے اس نے کوئی توجہ نہیں کی, بتایا نہیں امام برحق کون ہے. تاریخ کہتی ہے اس چوتھے علی نے پہلے علی کی طرح حالت رکوع میں انگلی کے ذریعے اشارہ کیا. یہ چوتھا علی ہے, وہ پہلا علی تھا جو زکات دے رہا تھا, اشارہ کیا تھا. کہا اس چوتھے علی نے انگلی کے ذریعے کیا کیا؟ اشارہ کیا. اب اشارہ کرنا تھا, جو مسجد کے اندر کوڑا تھا وہ سارا ایک طرف جمع ہو گیا, دیوار گر رہی تھی وہ دیوار کھڑی ہو گئی اور اس کا بڑھاپا جوانی میں بدل گیا. نماز تمام ہوئی, امام آئی اس کے پاس, کیا ہوا, کیوں آئی تھی یہاں پر؟ کہا وہ باتیں تو بعد میں, پہلے یہ بتاؤ کہ انگلی کا اشارہ تھا یا قیامت تھی, انگلی کا اشارہ تھا یا قیامت تھی, یہ بتائیے. کہا کیا ہوا؟ کہا جب آپ نے انگلی کا اشارہ کیا تو گرتی ہوئی دیوار کھڑی ہو گئی, کچرا ایک جمع ہو گیا
اور میں بوڑھی جوان ہو گئی. امام نے فرمایا میری انگلی معیت نہیں تھی جب میں نے اشارہ کیا. دیوار یہ سمجھی مجھے اشارہ ہو رہا ہے, کوڑے نے سمجھا مجھے اشارہ ہو رہا ہے, تیرا بڑھاپا یہ سمجھنے لگا مجھے اشارہ ہو رہا ہے. درود پڑھ دے محمد و آل محمد. امام نے وہی نقش کیا, کہنے لگی آپ امام برحق ہو, اس لیے کہ جو پہلے علی نے نقش کیا تھا حسن نے وہی کیا, جو حسن نے کیا وہی حسین نے نقش کیا, اور وہی نقش آپ نے کیا. دل کے برابر نقش میں فرق نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے اس زمانے کے سچے امام امام برحق آپ ہیں, اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں. میرے عزیزوں میرے دوستو جلدی جلدی بات تمام کرتا ہوں. اب مجھے ایک بات آپ بتائیں کہ امام سجاد کی یہ سیرت آپ کے سامنے موجود ہے. امام نے کیا کیا؟ امام نے اس بوڑھی عورت کو جوان کر دیا. جیسے زلیخا کی جوانی پلٹی تھی ویسے ہی اس کی جوانی پلٹی, جوان ہو گئی. مگر ابھی امام سجاد پر کوئی پابندی نہیں, جو چاہے بول سکتے ہیں, جو درس دینا چاہے وہ درس دے سکتے ہیں. مگر آئیے اب ایک زمانہ آیا, دیکھیے کربلا کیسے ہم تک پہنچی, جو امام فرما رہے ہیں کہ اس کا پیغام قیامت تک رہنے والا ہے. کربلا کا کربلا ہم تک کیسے پہنچے یہ بتائیے آپ. امام زین العابدین جس زمانے میں رہ رہے ہیں, تاریخ کہتی ہے کوئی امام زین العابدین کے گھر نہیں آ سکتا. امام کسی کے گھر نہیں جا سکتے, جاسوس لگے ہوئے ہیں. امام اگر بولے کربلا پر, امام اگر بولے دین کے اوپر تو گرفتار کر لیا جائے. جگہ جگہ جاسوس, کس کی ہمت امام کے پاس چلا جائے؟ امام بھی نہیں جا سکتے, جاسوس لگے ہوئے سب خبر دے رہے ہیں حاکم کو. آپ اب مجھے یہ بتائیے, پرنٹ میڈیا اس زمانے میں نہیں تھا, بچوں کے لیے رہا. اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا. امام اب کریں گے تو کیا کریں گے مجھے بتائیے؟ بولنے دیا نہیں جا رہا ہے, امام کوئی جا نہیں سکتے, کوئی امام کے پاس آ نہیں سکتا. اسلام کو بھی بچانا ہے, کربلا کا پیغام بھی لوگوں تک پہنچانا ہے, اب امام کیا کریں گے؟ اچھا اگر ہم ہوتے تو کیا کہتے؟ ہم یہ کہتے اب تو مجبوری آ گئی, جاسوس لگے ہوئے ہیں, اب ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے, لہذا دروازہ بند کر کے جلدی سے ایسے بند کر کے لیٹ جاؤ, اب کچھ نہیں ہو سکتا. مگر اگر امام بھی یہ کہتے تو پھر اسلام تو ختم ہو جائے گا, کربلا کا پیغام دنیا تک نہیں پہنچ سکتا بھی, اب امام کیا کریں گے بتائیے مجھے آپ. کتنا سخت زمانہ ہے کہ اگر مدینے کے لوگوں نے یزید کے خلاف تھوڑی آواز کو اٹھائی بعد کربلا ایک سال کے بعد تو کیا ہوا پتا ہے آپ کو؟ 3 دن کے لیے مدینے کو آزاد کر دیا گیا, مسجد رسول کے اندر گدھے اور گھوڑوں کو لا کر باندھ دیا گیا. 3 دن تک آزاد نہیں ہوئی, نماز نہیں ہوئی مسجد رسول کے اندر. ایک سال کے بعد, کربلا کے ایک سال کے بعد بتا رہا ہوں, اور اب وہ ممبر سے باتیں نہیں ہو سکتی. کئی ہزار عورتوں نے ناجائز بچوں کو جنم دیا اسی مدینے کے اندر. نہ جانے سینکڑوں حافظان قرآن اور اصحاب رسول کا قتل کر دیا گیا. یہ ہے چوتھے امام جس زمانے میں زندگی گزار رہے ہیں. 3 دن فری ہے مدینہ, جو کرنا ہے کرتے رہیے, نہ اللہ ہے نہ رسول اللہ ہے, کچھ بھی نہیں. اب اس زمانے میں اسلام کو بچانا اور کربلا کا پیغام نسلوں تک پہنچانا کیسے ہو؟ ایک نہیں سخت مرحلہ بھی. اب اگر یہاں پر سوال ہو جائے کہ پھر یہ اسلام کا پیغام اور کربلا کا میسج پہنچا تو کیسے پہنچا, کیا ہوگا؟ ذاکروں کے نقطے سے کربلا سمجھ میں نہیں آتی, یاد رکھیے بات, ذاکروں کے نقطے میں کربلا نہیں ہے, آئمہ خدا کے ارشادات کے اندر کربلا چھپی ہوئی. ان ارشادات و فرمودات کو پڑھتے جائیے, کربلا کو سمجھتے چلے جائیے. کیسے کربلا بنی, کیسے پیغام پہنچا, اتنے جاسوس لگے ہوئے ہیں. تاریخ میں ملتا ہے کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام مدینے کے باہر نکل کر آ جاتے تھے, 70 کلومیٹر مدینے سے باہر, یمبو شہر, شہر تاریخ کا نام ہے. میں بھی مکے مدینے میں تھا کچھ ٹائم پہلے, اس شہر میں خود گیا ہوں, اس کا نام ہے یمبو شہر. امام سجاد اس شہر میں آ جاتے ہیں, یمبو شہر میں آگے کیا کرتے ہیں؟ جو مردہ زمینیں ہیں ان زمینوں کو زندہ کرتے ہیں, مردہ زمینوں, جو کام کی زمینیں نہیں ہوتی ہیں ان کو زندہ کرتے, اس لائق بناتے کہ آپ کھیتی کر سکیں ان زمینوں کے اندر. توجہ دیجیے گا کس طرح کربلا پہنچی اس عالم کے اندر, بتا چکا. آتے ہیں اور آنے کے بعد ان زمینوں کو زندہ کرتے ہیں.
किस लायक बनती है वो जमीन, इस लायक बनती है कि उसमें किसान आकर के खेती कर सके, गंदम पैदा कर सके, अनाज पैदा कर सके उसका। उसके बाद कुछ चश्मे हैं, कुछ कुएं हैं, उनको जिंदा किया गया, उनसे पानी निकलना शुरू हुआ। इमाम कर क्या रहे हैं? अब सुनिए, इमाम ने जब कुएं जिंदा किए, जमीनें इमाम ने जब जिंदा की, तो उससे पैसा इमाम को मिला, उस पैसे से इमाम ने क्या किया? जो करबला में बनी हाशिम शहीद हुए थे, उनके बच्चे और उनकी बीवियां भी मौजूद थी, उनका खर्चा इमाम सज्जाद उठाते थे करबला में। ये तो मशहूर रिवायत है कि 18 बनी हाशिम शहीद हुए हैं, 18 नहीं हुए, तारीख जाके पढ़िए, कम से कम 140 करबला में इमाम हुसैन के साथ थे, 140 करबला में इमाम हुसैन के साथ। ये 72 मशहूर है, अगर ये 72 मशहूर हो गया, वरना कम से कम 140 लोग इमाम हुसैन के साथ करबला में मौजूद थे। लहूफ के अंदर आप पढ़ लीजिए, वहां पे भी रिवायत है कम से कम 140। और ये भी अगर यकीन नहीं आता, करबला में जब इंशाल्लाह ज़ियारत के लिए जाएंगे तो वहां पे जो करबला में शहीद हुए सबके नाम लिखे हुए, गिन लीजिएगा आप उनको कितने नाम है। तो ये मशहूर हो गया कि 72 है, क्यों मशहूर हुआ ये अलग टॉपिक के बाद में बोलना है। लिहाजा उनका खर्चा उठा दे इमाम सज्जाद। उसके बाद इमाम सज्जाद ने क्या किया? जबान पर है पाबंदी, आप एक लफ्ज भी नहीं बोल सकते, ना करबला को लेकर ना इस्लाम को लेकर आप गुफ्तगू नहीं कर सकते। फिर क्या कहेगा इमाम ने? तारीख में मिलता 3 रिवायतें, उस पैसे से 50,000 गुलाम खरीदे। बात तमाम करो, कितने? 50,000 गुलाम खरीदे, रिवायत जो थे इमाम ने। पहले अली ने 1,000 गुलाम खरीद कर आजाद किए थे, ये चौथा अली है। 50,000 गुलाम खरीदे, खरीदने की खरीद लिया। एक रिवायत है 5,000 गुलाम खरीदे, एक रिवायत 500 गुलाम खरीदे इमाम सज्जाद। अच्छा अब करेंगे क्या खरीदने के बाद? क्या दुनिया के सामने ये बताएंगे मेरी प्रॉपर्टी इतनी है, मेरी मिल्कियत इतनी ज्यादा है, इसलिए मैंने इतने गुलाम खरीदे? नहीं मेरे अजीज लोग, यही तो मसला है यहां पर। क्या क्या इमाम ने? उन गुलामों को खरीदा। खरीदने के बाद क्या क्या इमाम ने? किसी को 1 साल तरबियत करते थे, किसी को 6 महीने तरबियत करते थे। कहां पर? यमकू शहर में, मदीने के बाहर 70 किलोमीटर इनकी तरबियत हो रही गुलामों की। जब 6 महीना गुजर गया, कुछ से कहा तुम यमन चले जाओ, कुछ से कहा तुम मिस्र चले जाओ, कुछ से कहा तुम मिस्र चले जाओ, किसी से कहा तुम शाम चले जाओ। अब अजीजाने गिरामी, अगर 500 भी पकड़ते हैं, 500 गुलाम इमाम ने खरीदा था, तो अब 500 लोग पूरी दुनिया के अंदर फैल गए। इमाम खामोश बैठे मदीने के अंदर, मगर वो गुलाम इस्लाम भी पहुंचा रहे हैं, करबला का पैगाम भी पहुंचा रहे हैं। देखा कैसे करबला पहुंच रही है? सवाल गुलामों की है, कलाम इमाम सज्जाद का है। इस तरह करबला का मैसेज पहुंचा पूरी दुनिया के अंदर, इन गुलामों की तरबियत करने के जरिए से जाने गए। यह है करबला। किस कौन से हिकमत अमली अपना इमाम सज्जाद बनाते हैं? गुलाम खरीदे, लोग सोच रहे थे गुलाम खरीदे खिदमत के लिए, खेत जिंदा करने के लिए, खेत में काम करने के लिए गुलाम खरीदे, इमाम तरबियत करते थे आजाद थे। कौन सा दौर था वरना, कौन सा जमाना था? आप देखिए इमाम हसन और इमाम हुसैन 19.5 साल मदीने में मौजूद है, लेकिन इन 19.5 सालों के अंदर एक हदीस भी कोई नहीं दिखा सकता, ना इमाम हसन की कोई हदीस दिखा सकता, ना इमाम तहकीम बयान कर रहा हूं सामने, कोई जाकरी का नुकता नहीं था। जबकि इमाम हसन और इमाम हुसैन का जो जमाना है वो रसूल अल्लाह से नजदीक 11 हिजरी और लगा दीजिए 41 हिजरी। 40 हिजरी में इमाम की शहादत हुई इमाम अली, इमाम हसन आ गए। 41 हिजरी से लेकर 61 हिजरी तक 19-20 साल का एक अरसा बनता है मेरे अजीजों, मगर न कोई इमाम हसन की कोई एक हदीस, न कोई एक हदीस इमाम हुसैन की है। इतनी पाबंदियां हैं कि कोई हदीस नहीं दिख सकता। मगर अब देखिए आप, बात तमाम कर रहा हूं आखिरी जुमला है, अब देखिए आप कि 19 सालों में ना इमाम हसन की कोई हदीस, ना इमाम हुसैन की कोई हदीस है, मगर इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बाद फिर 2 इमाम आते हैं, 5वें इमाम आते हैं, 6ठे इमाम आते हैं। मोहम्मद इब्ने मुस्लिम कहता है 6ठे इमाम के 4,000 शागिर्द हैं, 6ठे इमाम के, उनमें से एक शागिर्द का नाम है मोहम्मद इब्ने मुस्लिम। वो कहता है कि मैंने 30,000 हदीसें 5वें इमाम से याद की, 16,000 हदीसें 6ठे इमाम से याद की।
کتنی حدیثیں ہوئی 46 46,000 حدیث ہے کس کے زمانے میں؟ پانچویں امام کے زمانے میں اور چھٹے امام کے زمانے میں. دوسرے امام اور تیسرے امام کے زمانے میں ایک حدیث بھی نہیں ہے. اب ہوا پہ فکر ہے یاد رکھیں امام ہے 50 ہجری میں امام حسن کی شہادت ہے, 61 میں ہی امام حسین کی شہادت. 10 سالوں کے اندر امام حسین کی ایک حدیث کوئی نہیں دیکھ سکتا. اب ہوا پہ فکر کے اندر پھر کہتے ہیں جا حلال رکھ ڈسکس کر, ایک حدیث آپ نہیں دیکھ سکتے. یعنی ان 10 سالوں میں کسی نے امام حسین سے آ کر نہ کچھ سوال کیا, نہ دین پوچھا, نہ حدیث سنی. مگر پانچویں اور چھٹے امام کے زمانے میں زمانہ کتنا ترقی کر گیا, 4,000 شاگرد ہیں, ان 4,000 میں سے ایک شاگرد 46,000 حدیثوں کو جانتا. یہ پلیٹ فارم کس نے بنایا؟ یہ پلیٹ فارم بنانے والے امام زین العابدین. بھائی 4,000 شاگردوں کو درس دینا, تعلیم دینا چھٹے امام کا کمال ہے. 4,000 شاگردوں کو اس کلاس تک پہنچا دینا چوتھے امام کا کمال ہے. چوتھے امام نے پہنچایا 4,000 شاگرد جو یہ تربیت ہو رہی ہے. دیکھا آپ نے کربلا کو کیسے پہنچایا امام سجاد علیہ السلام. بس میرے علی محمد علی حضور کی بات کروں, یہ ہے کربلا کہ کس طرح سے کن کن مراحل کو دے کر کے کربلا پہنچا, کتنی مصیبتیں, کیا حکمت عملی امام زین العابدین نے اختیار کی کہ کربلا کا پیغام ان تک پہنچا. کون سے بارہ جیسے نہیں کربلا میں ساری پابندیاں ہیں, بات نہیں کر سکتے, خطبہ تم نہیں دے سکتے, ساری پابندیاں. اس کے باوجود آج تک کربلا موجود اور قیامت تک کربلا رہنے والا ہے. اس کے کمال ہے امام کی حکمت عملی کا. واحد امام الکلام امام سجاد علیہ السلام کلام کے امام ہے امام سجاد. بس میرے عزیزوں میرے دوستوں کہ ہمارا امام سرکار سید الشہداء کو جب شہید کیا گیا تو بیمار کر سرکار کو شہید کیا گیا تو موجود امام سجاد کا بلا ہے, لیکن کیا کہیں کتنا مجبور رہے گا کہ باپ کا لاشا 3 دن تک پڑا رہا, کوئی غسل دینے والا نہیں ہے, کوئی کفن دینے والا نہیں ہے, کوئی دفنانے والا نہیں. تاریخ کہتی ہے کہ جب بھی امام کے سامنے پانی آیا کرتا تھا تو امام پانی دے کے گریا کرنا شروع کر دیتے تھے. ارے میرا بابا تو پیاسا مارا گیا تم مجھے پانی پلا رہے ہو, ارے میرا بابا تو بھوکا مارا گیا تم مجھے کھانا پلا رہے ہو. اے میرے عزیزوں تاریخ میں ملتا ہے کہ جب امام مدینے میں جایا کرتے تھے نا ہم تو لائٹ بند کر کے گریا کرتے ہیں, امام بازاروں میں جا کر گریا کیا کرتے تھے. اجرکم اللہ, رونا جتنا رو سکتے اتنا گریا کیا, بلند آواز سے میرے عزیزوں گریا بازار میں آتے تھے. تاریخ کہتی ہے جب امام گزرتے تھے نا تو قصائی اپنی دکانوں پہ پردہ ڈال دیا کرتے تھے. کہا پردہ کیوں ڈال دیا جاتا ہے ان دکانوں کے اوپر؟ کہا کہ دیکھو وہ جوان گزر رہا ہے ابھی آئے گا, آنے کے بعد سوال کرے گا. اے میرے بھائی یہ بتا دے کہ جب تو نے جانور کو ذبح کیا تھا ارے کیا تو نے اس کو پانی پلایا تھا؟ ارے میرے عزیزوں قصاب یہی کہتے تھے شہادت تو آپ کی میراث ہے. بس جیسے امام نے سنا امام تڑپ گئے, کہا منال تو نے انصاف نہیں کیا. ارے منال تو نے انصاف نہیں کیا, ارے شہادت ہماری میراث ہے مگر کیا بیویوں کا بغیر پردہ بازار کوفہ میں زندان شام میں آ جانا. اجرکم اللہ, اے میرے عزیزو امام سجاد مسلح پہ بیٹھتے تھے گریا کیا کرتے تھے, سجدے میں جاتے تھے گریا کیا کرتے تھے. میرے عزیزوں منہال جب کوفے سے مدینہ آتے تھے تو امام سجاد ایک سوال کیا کرتے تھے. اے میرے عزیزوں کیا سوال کیا کرتے تھے؟ منہال یہ بتاؤ کہ ہرملا پکڑا گیا کہ نہیں پکڑا گیا. اے منہال یہ بتاؤ ہرملا پکڑا گیا کہ نہیں پکڑا گیا. ایک مرتبہ منہال نے کہا مولا آپ ہمیشہ ہرملا کے بارے میں کیا پوچھتے ہو؟ بس ایک مرتبہ امام تڑپ
بدوا پوری ہو گئی، اس کو جلا دیا جائے گا۔ مختار نے کہا ہرملا مجھے اتنا بتا دے، تو نے کربلا میں کیا کیا تھا؟ ہرملا کہنے لگا اے اے مختار یہ مت پوچھ لینا میں نے کربلا میں کیا کیا تھا۔ کہا نہیں تجھے بتانا پڑے گا۔ کہا مختار میں بتا دوں گا مگر تم سن نہیں سکتے، ارے میں نے کربلا میں کیا کیا تھا۔ مختار نے کوڑے لگائے، ہرملا بولنے لگا، کہنے لگا جب میں چلا تھا چھ تیر لے کر چلا تھا، تین تیر برباد ہو گئے مگر تین تیر باقی تھے، ہر تیر سے شوبہ تھا۔ میں نے پہلا تیر کب چلایا مختار سنو، ارے جب ابا نہرِ مراد کے کنارے تھے، پشکیزہ دانتوں میں لیا ہوا تھا، میں نے تیر چلایا مشک سکینہ چھڑا۔ تیسرا تیر اس وقت چلایا جب حسین زلزلہ پہ موجود تھے اور حملے کر رہے تھے۔ ارے سنو جب میں نے تیر چلانا شروع کیا تو حسین کا جسم کا کوئی حصہ باقی نہ تھا کہ میں تیر چلا سکوں، میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ حسین کے کس حصے میں جسم کے تیر چلانا، میری نگاہ حسین کی پیشانی میں پڑی، ارے میں نے تیر چلایا چھین لیا گیا، وہ اتنا سننا تھا